ریانے پنڈی سے فیضہ بادو بک کیتا نے اتھا آندا نے نہ روکیا گڑی موڑی پا پیر کو تو بدے نے اے بدے سپرو ایتھو پر آو پاسا مارے نو ساتھ پاسا مار اسی تو اپنی یار ساتھ تو ٹھیک ہے تو اپنی یہ ٹھیک ہیں مگر ساڑے کی پتہ ہی کیا ٹیکسی ڈرائیور ہوں پراؤ کیری ڈبا چلانا ہے ہاں اب اسی خاندان نال تعلق رکھا ہے آندا کتھو ہے نہیں فیضہ بادو بک کیتا ایک ہی بک کیتا دوے کول دو آئے جڑے تھا موڑی دا لاؤ جی موڑی دا لائیو پیچھے گڑی ہیں جو موڑی روڈ اوپر کیتی دستی پانچ بک آیا ہونا دوئی گڑی دوئی گڑی آئی دستی ہے پھر کڑے نے پستول تھا پگڑی کے دانے کر پاپا می کھولو خدا میں بھی مسلمان ہے ادھر اے ٹینشن نہ ہوے تو ہاں روکنے نہ سمجھ سکتا ہے پاپا میں مہربانی ہے تھانی یار اسا اوتھے کھلتے ہیں میں تسیں باہر چکی ہماری ماری ہے باہر کو پانی سمجھ بون سٹی گیا بچوا شٹوا سٹی گیا ترا بندے سے پستول سنے کو شکرا ماری نے سٹیا پہلے ادھر باڑی سٹیا نے میں کہا خدا ہے یار مارے نے ایرا گڑی پاوے کہ نہیں کچھ ہوئی رہا گڑی میں ایسا مالا سا نہیں تھے کیری ڈبا نکی تھے کہ پیر توری تو آ رہا اپنی بچ کی مو نہیں پھودی مارو گڑی نہیں پراو گڑی بھی کسے نہیں سی نا میں مزدور بننا ہے ہمارے نکے نکے بچے ہیں پتا کہ اصل ڈرے نال نہ گلتے یار اصل ٹائم نہیں یار اللہ زندگی دے تو ہی اسا اپو پوچھی کہ میں رہن لے اللہ اور رسول نے حکم نال پیارا جڑا ہے خود ہی سٹا میں کہ میں مجبور آیا گاڑی بن سٹی گئے یار بھائی جان تلاشی کیڑی گل ہے بالکل سکون ختم ہوئی گئی بلینا پیچھے عمران خان کی تصویر بنی ہوئی اس گڈی نا نمبر نہ تکی سکیا اوپر اوپر رونے نے نے دیتا پھر تھلے ہاتھ پیچھے لتا بدیاں نکل اوئے مڑ گئے مائے رام نہ رام نہ سکون نال بو انی بوتل آن پانی پلاس پانی یار بوتل کڈی آن بوتل مڑ گئے پانی نہ پلاس او انی ہن نہیں پانی پانی چلا جی اے استاد پانی دے پاپا دھون ہاں لے نا پانی کان پانی ہوئی ہے جت بھی ادھر رکھ رہا پانی بالکل چنگا پہن لن کیسی انسانیت نہیں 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 بیٹری سٹی گئے بٹوا شٹوا تھا پیا سارا کچھ ہلو دے ٹائم نہیں تھوڑا دے دینا ٹائم تھوڑا بنا چیز بس ٹھیک ہے بس سارا کچھ آ رہا ہے۔